بات سمجھتا ہوں بھائی. خواہش اپنی جگہ پہ, کوشش اپنی جگہ پہ کہ اس دفعہ ایسا فیز نہ آئے. کہیں کمزور ہوا تو کہیں ابھرا, کہیں ٹھہر گیا تو کہیں چل پڑا. اس کو اس طرح لے جا سکے اس فیز کو اس دفعہ, کیونکہ مجھے یہ خطرہ ہے یا ڈر ہے میرے سمجھ جو کوتا سمجھ سے کہ اس دفعہ اس کو وقفہ ملا یہ ایسا لوٹ مار کرے گا کہ وہ اس کے بھرنے پر نہیں کر سکیں گے. پاکستان سے زمین ہماری کم نہیں ہے, پاکستان سے دولت ہماری کم نہیں ہے. اگر کمی ہے تو اس احساس کی. اس دن کے لیے جینا چاہتا ہوں کہ جب بلوچ ایک منزل کے حیثیت سے وہ منزل پا لے کہ بھائی آزاد ہوئے ہیں. وہ آزادی بھی مشروط قسم کی کہ کہیں گروی تو نہیں ہو رہے.